الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسقط، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني صائم، إني صائم. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، رواه البخاري كذا في المشكات. اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے اور احسان ہے اور فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی نیکی کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے تکمیل کی شکل کو اور تکمیل کی شکل تک اللہ نے اپنے کرم سے ہمیں پہنچایا ہے. یہی جمعۃ المبارک کا دن تھا، کچھ دن پہلے ہم نے رمضان المبارک کا پہلا روزہ رکھا تھا، یہی جمعے کا دن اور پہلا روزہ رکھا تھا، اور مجمع آیا ہوا تھا اور سب کے چہرے اترے ہوئے تھے، سب گھبرائے ہوئے تھے، پریشان، مجھ سمیت میرا بھی یہ حال تھا. میں تو بلکہ زیادہ ڈرا ہوا تھا کہ یا اللہ، مجھے جمعے بھی پڑھانے ہیں، تقریر بھی کرنی ہے، درس بھی دینے ہیں، ترابی بھی پڑھانی ہے، تو گلے کا استعمال اور پھر اتنی سخت گرمی، کیسے کیا ہوگا. تو کافی طبیعت بجھی بجھی تھی مجمعے کی. اچھا ابھی بتاؤ، تم لوگ بجھے ہوئے ہو یا خوش ہو سارے؟ ہاں بھائی بتاؤ، خوش ہے؟ حالانکہ مجھے چند دن پہلے کا سارا منظر میرے سامنے ہے کہ رمضان کا آنا قوم پہ بوجھ بنا تھا، بہت بوجھ بنا تھا، اور اس بوجھ کے نتیجے میں بہت سارے فیل بھی ہو گئے، بھاگ گئے. ایک روزہ رکھا جمعے کا، اس کے بعد اگلے دن سے انہوں نے کہا: بابا ہم میں سکت نہیں ہے اور ہم میں جان نہیں ہے، لہذا بس اب. تو بھائیو دوستو، دیکھو دنیا کی زندگی بالکل اسی طریقے سے اپنے اختتام کی طرف چل رہی ہے. آدمی دنیا میں آتا ہے، اس کو عمل کے کرنے میں تھوڑی سی شروع میں دشواری ضرور ہوتی ہے، پریشانی ضرور ہوتی ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ پریشانی چلی جاتی ہے، لیکن اس پہ ملنے والا اجر و ثواب ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جاتا ہے. اس پہ ملنے والا اجر و ثواب ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جاتا ہے. دیکھو گرمی چلی گئی کہ نہیں چلی گئی، پیاس اور شدت بھوک کی چلی گئی نہیں چلی گئی، ترابیوں کی تھکاوٹ چلی گئی نہیں چلی گئی،
لیکن اس پر اللہ نے جس کو جو اجر و ثواب دے دیا وہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ نیکی پر کی جانے والی مشقت وقت کے ساتھ زائل ہو جاتی ہے، نیکی پر کی جانے والی، اٹھائی جانے والی، برداشت کی جانے والی مشقت، مجاہدہ، تکلیف وقت کے ساتھ چلی جاتی ہے، لیکن اس پر ملنے والا اجر و ثواب ہمیشہ کے لیے ثابت ہو جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے گناہ میں ملوث ہونے سے جو آدمی کو وقتی لذت حاصل ہوتی ہے تو وقت کے ساتھ وہ لذت چلی جاتی ہے، لیکن اس پر ملنے والا عذاب ہمیشہ کے لیے وبال جان ہو جاتا ہے۔ ایک آدمی زنا کر رہا ہے، رات میں کتنے گھنٹے زنا کر لے گا؟ بولو کتنے گھنٹے کر لے؟ 2 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے، صبح ہونی ہے، نکلنا ہے اس نے کمرے سے باہر، ہوٹل سے باہر آ جانا ہے اس نے۔ اس نے پیسے بھی برباد کیے، جوانی بھی برباد کری، ایمان کو بھی خراب کیا، اور اس نے وقتی لذت حاصل کری۔ اب وقت کے ساتھ اس کی لذت منقطع ہو گئی، وقت کے جانے کے ساتھ اس کی لذت، گناہ کی معصیت کی لذت ختم ہو گئی۔ ایک آدمی فلم دیکھ رہا ہے، کتنے گھنٹے کی فلم ہوتی ہے؟ ایک آدمی میچ دیکھ رہا ہے، کتنے گھنٹے کا میچ ہوتا ہے؟ جی 4-5 گھنٹے۔ فٹ بال کا میچ تو ویسے بھی 90 منٹ کا ہوتا ہے، 1.5 گھنٹے کا میچ ہوتا ہے، ہاں؟ اور کرکٹ کے میچ کے اندر بھی اب نیچے لاتے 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 اس کو T20 پہ لے کے آ گئے۔ کس پہ لائیں؟ پہلے 5-5 دن بٹھا دیا کرتے تھے، 5-5 دن تک قوم، اور پھر نتیجے کے بغیر میچ ختم ہو جاتا تھا۔ انہوں نے دیکھا نہیں، قوم کے اندر تھوڑی سی جذبہ اور جوش ہے، ولولہ ہے، اور قوم تھوڑے وقت میں زیادہ مزے لینا چاہتی ہے، تو اس کو گراتے گراتے T20 پہ لے کر آ گیا آپ کے سامنے سب۔ تو اب اس میچ کے دیکھنے میں اس کے اندر سارے فحش مناظر، گندے مناظر، اس میں کراؤڈ دکھایا جا رہا ہے۔ جس ملک میں میچ ہو رہا ہے اس ملک کے کراؤڈ کا جو لباس ہے وہ بار بار کیمرہ مین ہائی لائٹ کر کے پوری دنیا کو دعوت دے رہے ہیں کہ یہ تم بھی اختیار کرو۔ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہماری کس کس طرح سے ذہن سازی کی جا رہی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہماری قوم کو۔ مجھے ایک صاحب نے کہا، نماز پڑھتے ہیں، مولوی صاحب بس وہ میں یقین کریں کہ گھر میں وہ جو ٹی وی رکھا ہوا ہے نا، میں اور کسی چیز کا شوقین نہیں ہوں، بس تھوڑی خبریں دیکھ لیتا ہوں اور تھوڑے سے۔ بولو میں اس میں کتنے بیٹھے میں ابھی میں ہاتھ اٹھوا دوں، یہی جملہ آئے گا۔ او بابا، اس میچ کے ذریعے سے جو انہوں نے اس ملک کا کراؤڈ دکھایا ہے، ہر وقت پچ تو نہیں دکھا رہے ہوتے، بال تو نہیں دکھا رہے ہوتے، چھکا تو نہیں دکھا رہے ہوتے، گیند باہر بھی جاتی ہے، اور سارے ہزاروں کی تعداد میں جو اطراف میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اس میں لڑکیاں ہیں، مرد ہیں، عورتیں، گن بلا سارا کچھ وہ دکھاتا ہے، میڈیا نہیں دکھاتا؟ بولو۔ تو مولوی صاحب میں یقین کریں، نہ کوئی میں فلم دیکھتا ہوں، نہ کچھ دیکھتا ہوں، بس وہ گھر میں ٹی وی رکھا ہے، بس تھوڑا سا مجھے میچوں سے کیا ہے دلچسپی ہے، میچ دیکھ لیتا ہوں، فٹ بال دیکھ لیتا ہوں، ہاکی آ جاتی ہے وہ دیکھ لیتا ہوں، کرکٹ کا شوقین ہوں، تھوڑا کرکٹ دیکھ لیتا ہوں، تو تھوڑا سا وقت پاس ہو جاتا ہے، اور خبریں وبریں کچھ معلوم ہو جاتی ہیں بس، اور مجھے کوئی شوق نہیں۔ اپنے آپ کو اتنا بزرگ بنا کر، اس نے اتنا پیارے انداز کے اندر اس نے حاجی نمازی بنا کر پیش کیا ہوتا ہے کہ سمجھ میں نہیں آتا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ کیسے بولے گا اس طرح، ہے نہیں ایسا؟ تو بھائیو، میں یہ جو بات کر رہا ہوں ایک ضابطے کی چیز بتا رہا ہوں آپ کو، کہ جب آدمی کسی گناہ میں لگتا ہے تو وقت کے ساتھ گناہ کی لذت چلی جاتی ہے، لیکن اس گناہ پر ملنے والا جو گناہ ہے اور اس پر ملنے والی جو عذابات کی شکلیں، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عذاب بن جاتی ہے۔ نیکی کرنے میں وقتی دشواری آتی ہے، وقتی پریشانی آتی ہے، تھوڑا سا نفس کے اوپر بوجھ آتا ہے، مجاہدہ آتا ہے، تکلیف آتی ہے، لیکن وقت کے ساتھ یہ تکلیف زائل ہو جاتی ہے۔ ابھی ہمارے یہاں سے جماعت گئی تھی، گرمی کے شدید موسم کے اندر یہ لوگ چلہ لگانے کے لیے چلے گئے، کل واپس آ گئے، کل ختم قرآن تھا تو کل ان کا چلہ پورا ہوا آ گئے۔ اب کراچی میں تو اتنی گرمی نہیں پڑتی، پھر پنجاب کا اور سندھ کا حال آپ کو پتہ ہے، بلوچستان کا آپ کو حال پتہ ہے، پورے مہینے کے روزے جس جماعتوں نے جا کر اس سندھ کی انٹریل سندھ میں اور پنجاب کے دیہاتوں میں، جہاں پر نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، نہ کھانے پینے کے، نہ شربت کے، دیہاتوں میں کچھ ملتا بھی نہیں، تو وہاں پر روزے تو ان کے بھی گزر گئے روزے رکھ کے، لیکن مجاہدے کی جو شکل ہے وہ وقت کے ساتھ ختم ہو گئی، لیکن اس پہ ملنے والا اجر و ثواب ہمیشہ کے لیے
آپ آئے تھے ایک دن پہنچے تھے اور آپ یہاں پر بستر لے کر آ رہے تھے اور میں دیکھ رہا تھا کہ بچے بستر اٹھا اٹھا کے آ رہے ہیں, بوڑھے لوگ بستر اٹھا کے آ رہے ہیں, ہم نے اعتکاف کرنا ہے اعتکاف کرنا. ماشاءاللہ آپ کا وہ پہلا دن تھا, پھر طبیعت پر آپ کے روب بھی تھا بوجھ بھی تھا کہ کیسے ہوگا, کیسے 10 دن گزریں گے, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. اور آج ماشاءاللہ آپ کا آخری یا جو ہے کل کا دن آخری ہوگا, اللہ کے علم کے اندر ہے, اللہ کے علم کے اندر ہے. ویسے حضور کو اللہ نے جو 9 سال مدینہ منورہ میں روزے رکھوائے نا, اس میں آپ کو میں خوشخبری دے دوں کہ حضور پر روزے جو فرض ہوئے تھے نا بابا, تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر آئے, ہجرت کے بعد روزے کی فرضیت آئی, ہجرت فرما کر جب مدینہ پاک میں آئے روزے کی فرضیت آئی, اور مدینہ منورہ میں آ کر سب سے پہلا جو حکم اللہ کے نبی پہ اترا ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ کے اندر 17واں مہینہ ہے, رجب ہے, رجب کے پہلے ہفتے کے اندر 17ویں مہینے میں ہجرت کا 17واں مہینہ ہے, 1.5 سال سے پہلے کا, 1.5 سال یعنی سمجھ لیجئے کہ 17ویں مہینے کے اندر پہلے 1 سال گزرا ہے. اس 1 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے مدینہ منورہ کے اندر جو سب سے پہلے رسول اللہ کو بڑا حکم دیا ہے وہ حکم تحویل قبلہ کا تھا. وہ حکم کیا تھا؟ تحویل قبلہ, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے, پھر اللہ پاک کی طرف سے حکم آیا فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, آپ اپنا رخ مبارک مسجد حرام کی طرف کر لیجیے. تو آپ علیہ السلام نے 2 رکعتیں ظہر کی یا عصر کی, روایتوں سے کی قوت سے معلوم ہوتا ہے کہ ظہر کی نماز تھی, اللہ کے پیارے نبی مسجد ذو قبلتین میں ظہر کی نماز پڑھا رہے تھے. ایک صحابی کی عیادت کے لیے گھر میں وہاں تشریف لے گئے تھے, وہاں نماز کا وقت ہو گیا تو اللہ کے نبی نے وہاں پر ظہر کی نماز پڑھائی, تو 2 رکعتیں آپ نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھی تھی, جبرائیل آ گئے اور آپ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا رخ بیت اللہ کی طرف کر لیں, تو 2 رکعتیں حضور نے پھر بیت اللہ کی طرف رخ کر کے پڑھی. تو سب سے پہلا حکم مدینہ پاک کے اندر جو حضور کو ملا ہے وہ حکم یہ تھا کہ آپ اپنا رخ مبارک بیت اللہ کی طرف پھیر دیں. 1 مہینہ نہیں ہوا تھا اس بات کو کہ شعبان کا مہینہ آ گیا, رجب کے بعد اگلا مہینہ شعبان کا ہوتا ہے, تو 18ویں مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ روزے کی فرضیت کا حکم اتارا. روزے کی فرضیت, یہ آیت آئی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, یہ آیت اتر رہی, یہ آیت اتر رہی. تو اس آیت پاک کے ذریعے سے اس وقت کے تمام مسلمانوں کو روزے کی فرضیت کا علم ہوا. روزے کی فرضیت کا علم کہاں سے ملا بولو؟ روزے کی فرضیت کا علم ہمیں قرآن سے ملا ہے. روزے کی فرضیت کا علم ہمیں کہاں سے ملا ہے؟ قرآن سے ملا ہے. اچھا میں آپ سے پوچھتا ہوں, نماز کی فرضیت کا علم کہاں سے ملا ہے؟ حج کی فرضیت کا علم کہاں سے ملا ہے؟ زکوٰۃ کی فرضیت کا علم کہاں سے ملا ہے؟ جہاد کی فرضیت کا علم کہاں سے ملا ہے؟ تبلیغ کی فرضیت کا علم کہاں سے ملا ہے؟ تزکیہ کا ضروری ہونا اس کا علم کہاں سے ملا ہے؟ بولو بھائی. تو سارے علم تو اللہ کہہ رہے ہیں قرآن کے اندر ہیں, اور ہم قرآن کو چھوڑ کے اپنے بچوں کو پتہ نہیں کہاں کہاں لگا رہے ہیں کہ جی ہم علم سکھا رہے ہیں, اور وہ بھی دھوکہ دینے کے لیے اپنی دیواروں پہ لکھ دیتے ہیں اسکول اور کالج اور یونیورسٹیوں کے اندر کہ جناب وہ لکھا ہوتا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ او طلب العلم ولو کان بالسین, جو حدیث بھی نہیں ہے زبردستی بنا کر حضور کی طرف من گھڑت کر کے مسلط کر دیے. کہیں بھی کسی بھی صحیح روایات کے ذخیرے میں یہ روایت نہیں کہ او طلب العلم ولو کان بالسین, کہ علم حاصل کرو اگر تمہیں کہاں جانا ہو, چین بھی جانا ہو تو وہاں چلے جاؤ. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. علم کا مرکز مکہ و مدینہ بنا ہوا ہے اور مکہ والوں کو حضور کہنے کہاں چلے جاؤ. میں نے ایک سے پوچھا یہ کہاں سے آئے گی, اس نے کہا اصل میں مکہ مدینہ میں تو قرآن اور حدیث کا علم تھا نا, اس وقت کے اندر چائنا کے اندر چین کے اندر کاغذ دریافت ہو چکا تھا, تو کاغذ کی جو بناوٹ ہے اس کا علم جس سے ساری دنیا میں ترقی ہوئی ہے یہ کاغذ ہی تو ہے, تو اس وقت چائنا نے کاغذ دریافت کر لیا تھا, تو حضور کاغذ کا علم سکھانے کے لیے مکہ والوں کو کہہ رہے تھے چین جاؤ. مکہ مدینہ میں کیا تھا؟ کیا مکہ مدینہ میں تو قرآن اور حدیث کا علم تھا نا. مکہ مدینہ میں کیا تھا؟ مکہ مدینہ میں قرآن کا علم تھا, اور حضور نے امت کو کہاں بھیجا؟ قرآن کے علم سے نکال کے کہاں بھیجا؟ یہ تعبیر ہے. جب جھوٹی روایتیں بناؤ گے, بناوٹی روایتیں بناؤ گے, اور بناوٹی روایتیں بنا کر قوم کو دھوکہ دو گے تو پھر اللہ پہ بھی بہتان باندھو گے اور نبی پہ بھی بہتان باندھو. لکھا ہوا ہے اسکولوں میں جگہ جگہ لکھا ہوا ہے. تو بھائیو میرے عزیزوں میرے پیاروں, اللہ سبحانہ و تعالی نے
روزے کی فرضیت کا علم یہاں سے عطا کیا. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قبلہ بیت اللہ کی طرف ہو گیا. اس کے بعد اگلا مہینہ گزرا تھا, مسلمان تو ویسے ہی خوش ہوئے پڑے تھے, اس لیے کہ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھنا ویسے بھی مسلمانوں پہ بھاری تھا اور بوجھ تھا, خود حضور پہ بوجھ تھا. اللہ کے نبی خود چاہتے تھے کہ میرے جد امجد ابراہیم خلیل اللہ کے ہاتھوں سے رکھی ہوئی بنیاد, جس کو کعبہ کہا جاتا ہے, کہ اللہ مجھے اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم کر دے. لیکن یہودیوں کی دلجوئی مقصود تھی, یہودیوں کی دلجوئی مقصود تھی. اللہ کے نبی نے بھی اسلام کی تبلیغ کے لیے کافروں کی دلجوئی کی رعایت کی ہے. یہ کہتے ہیں جی مولوی طارق جمیل جو ہے وہ مزار پہ چلا جاتا ہے تو عرس میں چلا جاتا ہے, تو نتیجے میں چلا جاتا ہے, تو چالیسویں میں چلا جاتا ہے. خدا کے بندو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو اپنے نبی کو اسلام کی تبلیغ کے لیے کافروں کی بھی دلجوئی کا حکم دیا تھا. یہ 17 مہینے تک جو پیارے آقا نے نماز پڑھی ہے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے, یہ اس میں کس کی دلجوئی مقصود تھی؟ آپ بتاؤ, ہاں کس کی دلجوئی مقصود تھی؟ یہود کی دلجوئی مقصود تھی کہ کسی طریقے سے تالیف قلوب ہو, کسی سے کسی طرح ان کا دل نرم ہو, کسی طرح مسلمانوں کے بارے میں یہ تھوڑے نرم پڑے تو اسلام کے قریب آ جاویں, اور اسلام کے قریب آ کر یہ اسلام قبول کر لیں تو ان کی آخرت بن جاوے. ان کی کیا بن جاوے؟ ان کی آخرت بن جاوے. تو دیکھو, علماء پہ تنقید نہ کیا کرو, علماء پہ انگلیاں نہ اٹھایا کرو. بعض جگہ علماء کا جانا وہ تبلیغ کی وجہ سے ہوتا ہے, کوئی اپنی ذاتی خواہش کی وجہ سے نہیں ہوتا. تو مبلغین کی ذمہ داری بھی ہے مجمع کو لینا, مجمع میں جانا, مجمع میں گھسنا, مجمع سے تعلق بنانا, اور مجمع میں اور ہمارے درمیان کے اندر جو بہت زیادہ فاصلے ہیں ان فاصلوں کو توڑنا, گھس کے کام کرنا چاہیے مجمع میں. کہ اللہ نے اپنے نبی کو جو نبوت دی ہے اس نبوت کے بعد یہی کہا ہے, یہی کہا ہے اللہ تعالیٰ نے, یہی کہا ہے اللہ تعالیٰ نے, یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اے نبی جی, ہم نے آپ پر قرآن اتارا ہے, آپ اس قرآن کو رات کے اندر اکثر حصوں میں اور رات کے بعض حصوں میں کھڑے ہو کر آپ نماز میں اللہ کو قرآن پڑھ کے سنائیں. یہ جو ہے نا نماز کا رات کے اندر پڑھنا, یہ نفس کو توڑنے میں بہت مدد دیتا ہے, یہ نفس کو انسان کا بچہ بنانے میں بہت مدد دیتا ہے. جو رات کی نماز کا عادی ہوگا, جو رات کے اندر قرآن کے نمازوں میں پڑھنے کا عادی ہوگا, اس کا نفس اس کو بہکانے سے اور گمراہ کرنے سے رکا رہے گا اور بہت کمزور پڑ جائے گا. اللہ نے کہا قم اللیل الا قلیلا نصفہ, آدھی رات تک نماز پڑھو, رات کو قرآن سناؤ آدھی رات. او انقص منہ قلیلا, یا آپ آدھی رات سے کچھ کم کر لیں, آدھی رات سے کچھ کم کر لیں, تہائی رات قرآن پڑھو, رات کے اندر تہائی رات نماز پڑھو. او زد علیہ, یا اگر آپ اس پہ زیادہ کرنے چاہیں تب بھی اجازت ہے. ورتل القرآن ترتیلا, اور ترتیل و تجوید کے ساتھ آپ رات میں اللہ کو قرآن سنائیں. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, ہم آپ پر بہت بھاری بوجھ اتارنے والے ہیں, نبوت کا بوجھ, دعوت کا بوجھ, امت کی اصلاح کا بوجھ, امت کو لوٹانے کا بوجھ, امت کو گمراہی سے نکالنے کا بوجھ. قرآن پاک کا اتارنا, وحی کا نزول, یہ بہت بڑے بڑے بوجھ تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دیے تھے. ان ناشیات اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا, نفس کو کنٹرول کرنے میں رات کی عبادت بہت مدد دیتی ہے, نفس کو کنٹرول کرنے میں رات کی عبادت بہت مددگار ہوتی ہے, اور بات بھی پھر اچھی نکلتی ہے, بات بھی اچھی نکلتی ہے. تہجد والے بزرگان دین جو ہوتے ہیں, اللہ والے جو تہجدوں کا اہتمام کرتے ہیں, جب وہ دن میں قوم کے سامنے بیان کرتے ہیں تو اللہ پاک ان کے بیان کا ایک ایک لفظ قوم کے دل و دماغ میں اتار رہا ہوتا ہے. تو رات کی جو عبادت ہے نا وہ کام کر رہی ہوتی ہے پیچھے سے. تو پھر آگے کہا ان لک فی النہار سبحا طویلا, اے نبی جی, آپ کو رات میں عبادت اس وجہ سے کرنی ہے اور خوب اللہ سے مانگنا ہے, اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے, قرآن نماز پڑھنی ہے, اس لیے کہ دن کے اندر آپ کو انسانوں کے سمندروں میں تیرنا ہے. کیا کہا؟ ان لک فی النہار سبحا طویلا,
آپ کو دن کے اندر سمندر میں تیرنا ہے، آپ کو سمندر میں ہم تیرائیں گے. تو علماء نے کہا یہاں سمندر سے مراد کون سا سمندر ہے؟ انسانوں کا سمندر. کون سا سمندر؟ انسانوں کا سمندر. تو تیراک جو ہوتا ہے وہ پانی میں غوطے لگاتا ہے اور پانی کا سینہ چیرتا ہے اور آگے بڑھ جاتا ہے، اور تیراک کے سارے بدن پر پانی کا اثر ہوتا ہے، رواں رواں اس کا پانی سے بھیگ جاتا ہے، تب جا کر وہ سمندر کے سینے کو چیر کر اپنی منزل تک اور اس سمندر کے اندر سے دریا میں سے جناب اس میں سے شکار نکالتا ہے، اس میں سے موتی نکالتا ہے، اس میں سے لال نکالتا ہے، اس میں سے مرجان نکالتا ہے. اور جناب اگر وہ غوطہ خور غوطہ نہ لگاوے اور وہ غوطہ خور پانی سے ڈر جاوے تو سمندر کی تہ میں پڑے ہوئے جو سیپ ہیں، لال ہیں، موتی ہیں، مرجان ہیں، یہ نکال سکتا ہے؟ یہ نکال سکتا ہے؟ تو ان لک فی النہار سبحا طویلا، آپ کو دن میں بہت لمبے لمبے غوطے لگانے، بہت آپ کو تیرنا ہے. تو انسانوں کے سمندروں میں تیرنے سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم عوام میں گھسا کرتے تھے. کس میں گھستے تھے؟ عوام میں، پبلک میں گھستے تھے. اس سے بھائی وہ پبلک میں گھسنا بہت بڑا کام، پبلک میں گھس کر کام کرنا بہت بڑا کام ہے. یہ اللہ نے دعوت والوں کو بہت اس کی سمجھ عطا فرمائی، اور دعوت والوں کو اللہ نے اس کی بہت نسبت عطا فرمائی. یہ ہر جگہ جاتے ہیں، ہر جگہ جاتے ہیں، ہر جگہ جاتے ہیں، بس اڈوں پہ بھی جا رہے ہیں، ریلوں میں بھی جناب، بوگیوں میں بھی جا رہے ہیں، اور جناب جو ہے آفسوں میں بھی جا رہے ہیں، اور منڈی والوں میں بھی جا رہے ہیں، اور جناب ہوٹل والوں میں بھی جا رہے ہیں، اور جناب جو ہے نا سمندر والوں کے پاس بھی جا رہے ہیں، مچھیروں کے پاس بھی جا رہے ہیں، موچیوں کے پاس بھی جا رہے ہیں، ٹیچروں کے پاس بھی جا رہے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس بھی جا رہے ہیں، ہسپتالوں کے اندر بھی جماعتیں جا رہی ہیں، اور جناب سرکاری محکموں میں بھی جا رہی ہیں، عدالتوں میں بھی جا رہی ہیں، اور جناب جیلوں میں بھی جا رہی ہیں، اور تھانوں میں بھی جا رہی ہیں، اور پولیس والوں کے پاس بھی جا رہی ہیں. ایک جگہ دو ساتھیوں کو دیکھا، ایک موبائل کھڑی ہوئی تھی، موبائل رکی ہوئی تھی اپنا کام کرے، دو ساتھی سلام کر کے موبائل میں چڑھ گئے، پولیس والوں کو موبائل میں دعوت دے رہے ہیں. پولیس والوں کے پاس تو کوئی بھٹکتا نہیں ہے، تبلیغ والے موبائل میں بیٹھ کے دعوت چلا رہے ہیں. میں نے کہا لگ رہا ہے یہ کوئی رائیونڈ کی جماعت ہے. کون سی جماعت ہے؟ رائیونڈ کی جماعت لگ رہی ہے، یہ رائیونڈ والوں کی جرت ہے اور یہ انہی کی ہمت ہے کہ انہوں نے پولیس والوں کو گھیرا ہے اور گھیر کر ان کے موبائل میں گھس کر دعوت چلا رہا ہے. اور بیچارے ایسے صوفی بیٹھے ہوئے ہیں، باقی کسی کو دیکھ بھی نہیں رہے، موٹر سائیکل والے کو جس سے انہوں نے پیسے لینا ہوتے ہیں. انہوں نے کہا ان مولویوں کی موجودگی میں کون 10-15 روپے جمع کرے گا، یہ تو بیڑا غرق کر دیں گے ہمارا. اور جناب جو ہے وہ دعوت چل رہی، موبائلوں میں دعوت چل رہی ہے، بسوں میں دعوت چل رہی ہے، اسٹیشنوں پہ دعوت چل رہی ہے. یہ عوام میں گھسنا، عوام میں گھسنا. اللہ پاک نے، اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کام ہی یہ دیا تھا. تو صلی اللہ علیہ وسلم خود جایا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوب دعوت دیتے تھے. اس لیے میرے بھائیو دوستو، میرے بھائیو دوستو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب نماز کا حکم بیت اللہ کی طرف رخ کرنے کا آیا، بس صحابہ بھی خوش ہو گئے، اور خوشی کے اندر بس ان کی تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا، حضور بھی خوش تھے. اور اللہ نے خود قرآن میں کہا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، اے ہمارے نبی جی ہم آپ کو دیکھتے ہیں کہ بار بار نماز میں آپ کی نگاہیں اوپر اٹھ رہی ہیں. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ بار بار نماز کے دوران اپنی نگاہوں کو آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں کہ کب جبرائیل اللہ کا حکم لے کر آتے ہیں، کب جبرائیل اللہ کا حکم لے کر آتے ہیں. بھائی ان کبوتروں کو اڑا دو اور رہے کسی کو بیٹ کر دیں گے، کس طرح سے اڑاؤ گے؟ موزن صاحب یہ ایک رومال پھینکو تھوڑا سا اوپر چلے.